ادارے کا فنڈ ٹائم ہو چکا ہے تو ہم لوگ گھوڑا دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں. وہاں پہ جا کے تمام گھوڑے کا ویو آپ کو دکھائیں گے. اور اب اس وقت ہم چلتے ہیں, گھوڑے کی آگے جانے پا چکا ہے. اور تمام لوگ آج پینے وغیرہ جو پانی لوگوں کو پلا رہے ہیں, اور ویسے بھی صبح سے بارش ہو رہی تھی تو ابھی یہاں پہ لوگ دیکھیں بنوا رہے ہیں, کھا پی رہے ہیں, کچھ کھانے وغیرہ تقسیم ہو رہے ہیں. اس وقت ہم پورے پنڈال میں پہنچ چکے ہیں تو یہاں سے قبن ابھی گھوڑے کی تمام رسمیں جو وہ ادا کریں گے. یہاں پہ سید بادشاہ اذان کی احترام میں بیٹھ گئے ہیں تو اذان ختم ہوگی, باقی رسم پھر ادا کریں گے. Thank you.
یہاں پہ آئے تمام لوگوں کو کھانے کا تقسیم کیا گیا لنگر اور تمام لوگ کھانا کھائیں گے اس کے بعد زنجیر کی رسم ہوگی اور اس کے بعد پھر یعنی کہ ایریے میں راؤنڈ یعنی کہ جلوس نکالا جائے گا سارا جلوس نکال کر پھر قبرستان کی طرف اینڈ پہ جائیں گے ابھی وفرا الباؤن کھانا کھا رہی ہے پھر اس کے بعد زنجیر ہوں گے جیسا کہ ہم لوگ مجلس میں گئے تھے وہاں پہ آپ کو سارا ویو دکھایا تو اگر آپ لوگ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر اور اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اوکے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد